نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ما قال من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين كما قال الله تبارك وتعالى في عظمة شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله جہاں جاؤں وہاں نورِ ہدایت ہو تو کیا کہنا جہاں جاؤں وہاں نورِ ہدایت ہو تو کیا کہنا تصور میں رخِ پاکِ رسالت ہو تو کیا کہنا تصور میں رخِ پاکِ رسالت ہو تو کیا کہنا گھٹا چھائی فضا ٹھنڈی ہوا مہوے نوا سنجی گھٹا چھائی فضا ٹھنڈی ہوا مہوے نوا سنجی اب ایسے میں اگر ان کی زیارت ہو تو کیا کہنا اب ایسے میں اگر ان کی زیارت ہو تو کیا کہنا تصور میں رخِ پاکِ رسالت ہو تو کیا کہنا اور وہی دل ہاں وہی یعنی اسیرِ کاکلِ مشکل وہی دل ہاں وہی یعنی اسیرِ کاکلِ مشکی میرے آقا تیرا دارالحکومت ہو تو کیا کہنا میرے آقا تیرا دارالحکومت ہو تو کیا کہنا تصور میں رخِ پاکِ رسالت ہو تو کیا کہنا اور نہ آئے یاد کچھ بھی ما سوائے گنبدِ خضرا نہ آئے یاد کچھ بھی ما سوائے گنبدِ خضرا ہمیں سارے جہاں سے ایسی غفلت ہو تو کیا کہنا ہمیں سارے جہاں سے ایسی غفلت ہو تو کیا کہنا جہاں جاؤں وہاں نورِ ہدایت ہو تو کیا کہنا تصور میں رخِ پاکِ رسالت ہو تو کیا کہنا لائق ست عظیم و تکریم واجب الاحترام گرامی قدر ذی وقار مشائخ عظام سادات ذوی الاحترام علماء عظام
محترم و مکرم سامعین کرام، مختصر سے وقت میں میری طرف سے اور آپ تمام سامعین کی طرف سے آقا نعمت سیدنا و سندنا سیدی محمود شاہ جیلانی علیہ رحمت و رضوان کی بارگاہ عالیہ میں عقیدتوں اور محبتوں کے نذرانے پیش کرنے کی سعادتیں حاصل کریں گے. میں دو لفظ بول کر کے اور اپنی گفتگو کا آغاز کر رہا ہوں. ایک ہے مشاہدہ اور ایک ہے حقیقت. مشاہدے سے مراد یہ ہے کہ جسے ہم اپنی سر کی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، اور حقیقت سے مراد یہ ہے جو اہل دل ہیں انہیں نظر آئے، ہر ایک کی نگاہ میں وہ چیز نہ سمائے. تو آج اس وقت یہاں پر جو کچھ ماحول ہے اسے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، یہ ہمارا مشاہدہ ہے. اب مشاہدے میں جو کچھ بھی آ رہا ہے، سبحان اللہ، یہاں مشاہدے میں بھی جن جن چیزوں کا ہونا ضروری ہے ہمارے لیے، الحمدللہ آج وہ ساری کی ساری نعمتیں یہاں پر موجود ہیں، کوئی کمی نہیں ہے الحمدللہ، کیونکہ یہ جگہ ہی ایسی ہے، یہ وہ مقدس سرزمین ہے جس سرزمین میں کشش ہے، لوگ بلانے سے بھی نہیں آتے اور یہاں بن بلائے آئے، اور بن بلائے آئے ہیں تو صرف آئے نہیں، آ ہی رہے ہیں کہ راستے بند ہیں، اور اعلان پہ اعلان کیا جا رہا ہے کہ راستہ چھوڑ دو، آنے والوں کو آنے دو. تو یہ بن بلائے جو آئے ہیں یہ کوئی کشش ہے جو کھینچ کے لائی، اللہ کرے یہ کشش سلامت رہے اور یہ تار جڑے رہے، فیض آتا رہے. تو مشاہدہ تو یہ ہے کہ ہم اس مشاہدے کو بھی نہیں سمجھ سکتے، ہر آدمی جو مشاہدہ ہے نا اسے بھی نہیں سمجھ سکتا کہ یہ ہے کیا. جدھر دیکھو ادھر ایک عجیب رنگ ہے، عجیب کیف ہے، عجیب سرور ہے، یہ مشاہدہ ہے. لیکن ضروری نہیں کہ جو مشاہدہ ہو حقیقت بھی وہی ہو، حقیقت وہی ہو یہ ضروری نہیں ہے. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ مشاہدہ کچھ اور ہوتا ہے اور حقیقت کچھ اور ہوتی ہے. آج کی محفل کا رنگ بتا رہا ہے اور اس میں جو روحانیت بکھری ہے وہ روحانیت بتا رہی ہے کہ روحانیت کے تاجدار بھی آئے ہیں. اور یہ رنگ الحمدللہ صبح سے جمع ہے، اور یہ جب تک محفل رہے گی. اور میں ایک بات عرض کر دوں، یہ تو آپ اور ہم بالکل مانتے اور جانتے ہیں کہ ان دا ذکر صالحین تتنزل الرحمہ، کیا اس سے بھی انکار کریں گے؟ کوئی گنجائش نہیں. جب صالحین کا ذکر ہوا رحمت برستی ہے، تو کیا کسی کو ان آنکھوں سے رحمت نظر آ رہی ہے؟ تو جب رحمت نظر نہیں آ رہی ہے تو وہ کرم فرما جو آئیں وہ بھی سب کو نظر نہیں آئیں گے. اور ایک بات عرض کر دوں، اگر اس قابل نہیں ہیں ہم، یہ ہیں بزرگ لیکن اگر ہم نہیں ہیں اور وہ نہیں آئے تو توجہ تو ضرور ہے، بغداد سے بھی ہے، اجمیر سے بھی ہے، اور شاہ نقشبند کی بھی ہے، اور امام ربانی مجدد الف سانی کی بھی ہے، نظر سب پہ ہے. اگر نظر بھی ہے تو پھر بھی بیڑا پار ہے، یہ ہے حقیقت، اس سے انکار کی کوئی گنجائش نہیں. اور یہ حقیقت اگر سمجھ میں آ جائے تو پھر ایک سوال، اور بڑا بنیادی سوال ہے، وہ سوال یہ ہے کہ ہم آئے ہیں یہاں سائل بن کے، ہمارا یہاں، ہم یہاں جو آئے ہیں سب سائل بن کے آئے. اور یہاں میں ایک بات عرض کر دوں، یہ جو آپ اتنا عظیم و شان ادارہ اور اس میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے، اس میں آپ جو بھی اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، یہ سائلوں کے دینے سے نہیں، یہ سخیوں کی عطا سے ہے. ہم کیا دیں گے اور ہم نے دیا ہی کیا، یہ کرامت ہے محمود شاہ. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ ہم آئے ہیں سائل بن کے، اور ظاہر بات ہے سائل بن کے آئے ہیں تو جو آئیں گے وہ سائل بن کے نہیں، وہ داتا بن کے آئے.
تو جھولیاں بھری جائیں گی انشاءاللہ اس پاک محفل میں. اب دیکھیے وقت جو ہے نا میرے لیے وقت محدود ہے بالکل, اور محدود سے مراد یہ ہے کہ جو وقت مجھے دیا گیا وہ کافی گزر چکا ہے. اس لیے اب میں اگر کسی چیز کو چھیڑوں تو ظاہر بات ہے چھیڑ کر کے پھر چھوڑنا بھی اچھا نہیں ہے. اس لیے میں اب صرف ایک بات عرض کر دوں, صرف ایک بات, اور وہ بات الحمدللہ مجھے امید ہے کہ آپ حضرات کی یعنی ذہن میں آسانی سے آ جائے گی. اگر میں آپ سے پوچھوں اس وقت ہم کہاں بیٹھے ہیں تو آپ کہیں گے اکبری گلشن میں. یہ اکبری گلشن ہے یا نہیں؟ اکبری گلشن میں ہم بیٹھے ہیں, اور اکبری گلشن کا گلدستہ ہے محمود شاہ. یعنی اکبری گلشن ہے اور اکبری گلشن کے گلدستہ ہے محمود شاہ. اور جب اکبری گلشن کے گلدستہ ہے محمود شاہ تو پھر کہیں بھی جانے کی ضرورت نہیں. اکبری کی ابتدا اور انتہا پہ غور کر لیں, الف سے لے کے یہ تک سارے پھول محمود شاہ میں. پھول اگر گنوائیں تو الف سے چلنا پڑے گا. اخلاص بھی محمود شاہ میں, بیداری بھی محمود شاہ میں, تقوی توکل بھی محمود شاہ میں, ثابت قدمی بھی محمود شاہ میں, جد و جہد بھی محمود شاہ میں, حمیت دین بھی محمود شاہ میں, حمیت دین بھی محمود شاہ میں, خشیت الہی بھی محمود شاہ میں, دیانت داری بھی محمود شاہ میں, ذکر و فکر بھی محمود شاہ میں, سیادت بھی محمود شاہ میں, سخاوت بھی محمود شاہ میں, صبر بھی محمود شاہ میں, شجاعت بھی محمود شاہ میں. شجاعت بھی محمود شاہ میں, صبر بھی محمود شاہ میں. آگے لفظ جو آ رہا ہے, ہو سکتا ہے آپ کے ذہن میں ہو کہ کوئی لفظ نہ ملے لیکن دے دیں گے, اور وہ لفظ یہ ہے کہ ضبط بھی محمود شاہ میں. یہ ضبط جو ہے یہ نظم کے ساتھ آتا ہے, نظم و ضبط. یہ نظم بھی یہاں ہے جو نظم اعلیٰ میں ہے, اور ضبط محمود شاہ. طہارت بھی محمود شاہ میں, علم بھی محمود شاہ میں, عدالت بھی محمود شاہ میں, غلامی رسول بھی محمود شاہ میں, اور فقر و فاقہ کی شان بھی محمود شاہ میں, اور قربانی کا جذبہ بھی محمود شاہ میں. اور اگر دیکھا جائے تو للہیت کی شان بھی محمود شاہ میں, مروت بھی محمود شاہ میں, محبت بھی محمود شاہ میں, نور بھی محمود شاہ میں, ولایت بھی محمود شاہ میں, ہدایت بھی محمود شاہ. اور پھر آخر میں عرض کر دوں مکمل یقین بھی محمود شاہ میں. الف سے لے کر یہ تک جتنے بھی پھول ہیں سارے محمود شاہ میں, اور جب یہ پھول ملے ہیں تو بنے محمود شاہ. اکبری گلشن ہے اور کل دستہ محمود شاہ. اچھا اب ایک بات آخر میں عرض کر دوں, طبیعتیں جدا ہوتی ہیں, مزاج جدا, پسند جدا, اپنی اپنی پسند ہے. ایک دو پھول ہوتے نا, ہو سکتا ہے کسی کو وہ خوشبو پسند آئے یا نہ آئے. 30 پھول ہیں, آپ اس میں سے جس کی بھی خوشبو پسند کریں لے لیں, اور لے کر کے یہاں سے جائیں, انشاءاللہ وہ پھول بھی آپ کو خوشبو والا بنا دے گا. اور یقین نہ آئے تو جو خوشبو لے کے نکلے ان سے پوچھیں کہ خوشبو ہے یا نہیں. خوشبو بے شک ہے, تو یہ چمن ہے چمن, اور اس چمن میں گلدستہ ہیں محمود شاہ. وما علینا الا البلاغ, واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.